پیس نیوز میں آپ کا استقبال ہے. میں ہوں آپ کا دوست محمد جاوید. ہم رکھیں خبروں پہ نظر, آپ رکھیں خبر نامے پہ نظر. آگے چند مناظر. ہمارے نمائندے محمد جاوید کی ایک خاص رپورٹ. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, فیس بک انسٹاگرام پر فالو کرنا نہ بھولے. آگے چند مناظر. ہمارے نمائندے محمد جاوید کی ایک خاص رپورٹ. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, فیس بک انسٹاگرام پر فالو کرنا نہ بھولے.